आदाब नाजरीन, रीजनल न्यूज यूनिट दूरदर्शन श्रीनगर के प्रोग्राम न्यूज मैगजीन का एक ताज़ा शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। सबसे पहले एक नज़र प्रोग्राम की अहम सुर्खियों। गांदरबल में तरक्की की नई राहें, पांदश से मनीगाम तक 4 लेन हाईवे के लिए 8 अरब 28 करोड़ रुपए लागत वाले मंसूबे को मरकजी सरकार की मंजूरी। श्रीनगर स्मार्ट सिटी मंसूबे के तहत 360 जदीद तरीन बस स्टॉप से शहरी जिंदगी में इंकलाब। विश्वकर्मा स्कीम से पुलवामा के कारीगरों की हुनरमंदी में निखार और रोजगार में इजाफा। त्राल की 2 बहनों का शानदार कारनामा, दूध यूनिट और देसी दवा से मुकामी देहात में तब्दीली की है। कश्मीर में काश्तकारी का नया दौर, हाईटेक कल्टीवेशन से किसानों की आमदनी में शानदार इजाफा। और सर्दियों का नया तोहफा, कश्मीर में खुश्क सब्जियों की मांग ने नई बुलंदी छू ली। मरकजी सरकार ने जम्मू कश्मीर में बुनियादी ढांचे की तरक्की को तकवीत बख्शने की गर्ज से गांदरबल में पांदश से मनीगाम तक 4 लेन कौमी शाहरा की तामीर के लिए 8 अरब 28 करोड़ रुपए के बजट को मंजूरी दी है। आइए जानते हैं इस अहम मंसूबे की तफसीलात इस रिपोर्ट में। मरकजी सरकार की तरफ से जम्मू कश्मीर में ट्रांसपोर्ट और सयाहत के फरोग के लिए पांदश से मनीगाम वायल पुल के नजदीक तक 12.11 किलोमीटर तवील 4 लेन कौमी शाहरा की तामीर के लिए 8 अरब 28 करोड़ रुपए के करीब का मंसूबा मंजूर किया गया है। ये शाहरा श्रीनगर रिंग रोड मरहला 2 मंसूबे का एक अहम हिस्सा है। जिला गांदरबल के अवाम इस मंसूबे पर खुशी का इजहार करते हुए कहते हैं कि मज़कूरा शाहरा न सिर्फ सफर को मुयस्सर बनाएगी बल्कि सयाहत के नए मौके भी पैदा करेगी। नितिन गडकरी की जानिब से समाजी राब्ता का ट्विटर पे उन्होंने एक ट्वीट किया था कुछ दिन पहले, और उसमें ये अनाउंसमेंट की गई थी कि जो पांदश से लेकर मनीगाम तक का जो पोर्शन है रोड है उसकी वाइडनिंग के लिए, यानी कि उस पर जो 4 लेन का जो प्रोजेक्ट है वो अप्रूव हुआ है और 827 करोड़ का रुपए का ये जो प्रोजेक्ट है ये यहाँ पर जो है अप्रूव किया गया है। काफ़ी अच्छा वेलकम स्टेप है और खुसूसन अगर हम यहाँ के मकामी लोगों की बात करें उनमें एक खुशी की लहर तब दौड़ गई जब नितिन गडकरी की जानिब से ये जो ट्वीट है वो सामने आ गया। और ओवरऑल अगर हम देखें इसमें कई सारे जो है खुसूसन अगर हम देखें इस वाले पोर्शन में काफ़ी ज़्यादा जो ट्रैफिक जैम्स हैं वो रहते थे और स्कूली बच्चे या बाकी जितने भी जो इस रोड पर चलने फिरने वाले जितने भी जो मुसाफिर होते थे उनको काफ़ी ज़्यादा जो है सफ़र करना पड़ता था। बड़ी अच्छी बात है, गांदरबल के हर एक शहरी में खुशी की लहर दौड़ रही है जब से ये एक हरी झंडी दिखाई गई है सरकार की तरफ से। और ओवरऑल में इसको देख रहा हूं इस तरह से कि गांदरबल की जो डेवलपमेंट होगी नए सिरे से एक बाब लिखा जाएगा। गांदरबल की जो डेवलपमेंट का जो मामला पिछले 40 सालों से गांदरबल एक बैकफुट पे रह चुका है। वजह यही थी कि यहाँ की जो सड़कें खस्ताहाली, जो यहाँ की सड़कों की जो खस्ताहाली थी वो एक खास वजह थी। तो मुझे उम्मीद है जो प्रोजेक्ट हमें यहाँ मंजूर हुआ है उससे गांदरबल में एक नया इनकलाब आएगा। ये सड़क मंसूबा हुकूमत की बुनियादी ढांचे की तरक्की पर तवज्जो की अक्कासी करता है और जम्मू कश्मीर में शहरी और दिफाई नक्ल हरकत को बेहतर बनाने की समत में एक अहम कदम है। श्रीनगर शहर में अवामी नक्ल हमल को जदीद खतूत पर उस्तवार करने के लिए स्मार्ट सिटी मंसूबे के तहत 360 जदीद तरीन बस स्टॉप्स तामीर किए जा रहे हैं। आइए देखते हैं कि इन बस स्टॉप से आवाम को कौन सी सहूलियात फराहम होंगी और कैसे ये शहरियों की जिंदगियों को आसान बनाएंगे। श्रीनगर स्मार्ट सिटी लिमिटेड ने शहर में 360 जदीद तरीन बस स्टॉप्स की तामीर का मंसूबा बनाया है जो मुसाफिरों को बसों की आमदोरफ्त की हकीकी वक्त की मालूमात फराहम करेंगे। इन बस स्टॉप्स में जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा जिनमें मुसाफिर मालूमाती निज़ाम भी शामिल होगा। ये निज़ाम स्मार्ट सिटी बसों की हकीकी वक्त की लोकेशन और रूट मैप दिखाएगा ताकि मुसाफिर अपने सफर की मंसूबाबंदी बगैर किसी परेशानी के कर सकें। हुक्काम ने एक अवामी सर्वे और जरूरियात के मुताबिक इन बस स्टॉप्स की निशानदेही की है। चीफ इंजीनियर स्मार्ट सिटी श्रीनगर अब्दुल कयूम किरमानी ने मुजव्वजा मंसूबे के हवाले से इजहार ख्याल करते हुए कहा है कि ये बस स्टॉप्स जदीद तरीन सहूलियात से आरास्ता होंगे जिनसे अवाम को नक्लो हमल में आसानी
और बेहतर सहूलियात मिलेंगी। क्योंकि हमारी बसें 100% चल रही हैं, ई बसें, और लोग इतने बड़े खुश हैं कि हर एक का हमें आ जाता है कि ये ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ बढ़े, जिसमें गवर्नमेंट ने अब और एक स्टेप लिया है। इंशाल्लाह उम्मीद है कि और 100 बसें आ रही है, यहाँ पे जल्दी आ रही होगी। अब इसके लिए ये था कि जो लोगों को बड़ी मुश्किलें आ रही है और बार बार मीडिया में भी आ रहा है और हमें भी शिकायतें आ रही है कि बसें जो है वो एक जगह नहीं रुक रही है, उनका एक स्टॉप नहीं है, वो जहाँ भी मर्जी है वहाँ रुक रही है, जहाँ भी मर्जी है वहाँ सवारियाँ चढ़ रही है। हमने उनको एयर मार्क किए हैं स्टॉप्स, लेकिन हो सकता है कि अभी हमारा जो एनफोर्समेंट टीम है पूरा उसमें वो नहीं उतरा है, तो कहीं कहीं कमियां रही हो, तो हो सकता है कि ये बसें रुक रही हो और हमें भी शिकायत है। इसके लिए अब दूसरा स्टेप गवर्नमेंट ने ले लिया कि हम इनको ये बसें जो है बस स्टॉप्स बनाएंगे। इन बस स्टॉप्स पे जो ये मॉडर्नाइज होंगी सारी, इनमें ई फैसिलिटीज होंगी, इनमें वीडियोज होंगे, जो फैसिलिटीज होगी कि जो भी लोग वहाँ बैठे होंगे, जो बस का वेट कर रहे होंगे, उनके लिए बाज़ाब्ता स्क्रीन लगा होगा वहाँ, जो स्क्रीन पे दिखाएगा कि बस जो आ रही है वहाँ से किस जगह पे पहुंची, कितने टाइम में आ रही है, किस स्टॉप पे पहुंची है। और उसके बाद उसमें ये भी फैसिलिटी होगी कि मॉडर्न सारा इसमें होगा, तो ये भी फैसिलिटी होगा कि बस में सीट है कि नहीं है, कहाँ किस टाइम पे आ रही है, कहाँ से आ रही है। प्लस वहाँ पे स्क्रीन लगे होंगे जिन पे ये एडवर्टीजमेंट चल रहा होगा, और बेसिक फैसिलिटी जो भी है वो वहाँ पे इंशाल्लाह पर टीम को कुछ पावर्स भी मिले हैं। मैं ये भी साथ में कहूँगा आपको कि आप लोगों को 500 रुपया जुर्माना होगा जो बगैर टिकट उसमें पाया जाएगा, लेकिन अभी हमने वो स्टेप नहीं लिए हैं, तो उसके लिए अभी टीम बन रही है, तो वो इंशाल्लाह लागू भी होगा कि स्टिकर्स लगने हैं इनमें गाड़ी में जिसमें लिखा होगा जो बगैर टिकट होगा उसको 500 रुपया जुर्माना होगा। एक मकामी रिहायशी डॉक्टर एम अशरफ जलाली साहब ने इस तरह ट्रैफिक निज़ाम के हवाले से रद्द अमल जाहिर करते हुए कहा कि ये मंसूबा श्रीनगर के शहरियों के लिए खुश आइंद है और मुसाफिरों को बसों की मालूमात फराहम करने का ये निज़ाम सफर को ज्यादा आरामदेह और मौसर बनाएगा। ये बहुत ही अच्छा इकदाम है गवर्नमेंट की तरफ से, ये स्मार्ट सिटी को स्मार्ट बसेस को लेके, लेकिन इसमें कुछ चीजें हमें भी सोचनी चाहिए। हमें जो इसके पर्टिकुलर बस स्टॉप जो है, एक आम आदमी को, एक अच्छे पैसेंजर को, एक अच्छे शहरी को उन्हीं पैसेंजर शेड्स की जगह जो है मुतयन की गई है, वहां पे उनको वेट करना पड़ेगा और वही यूज करके उनको वो बस स्टॉप यूज करने पड़ेंगे और उन बसेस में बोर्ड होने के लिए वो जगह अप्रोप्रिएट है। अक्सर देखा गया है जो अभी की जो स्मार्ट बसेस है ना, हम जब चाहे जहां चाहे उनको रोकते हैं, उनमें चढ़ते हैं, उनमें उतरते हैं, उससे जो बाकी ट्रांसपोर्ट जो है, जो एमवीडी है या एचवीडी है, जितने भी है, या 2 व्हीलर्स 3 व्हीलर्स है, इनमें ऑब्स्ट्रक्शन डेवलप होती है, उससे और लोगों को तकलीफ होती है। ज्यादा बेहतर है अगर हम पर्टिकुलर डिसिप्लिन यूज करें अपनी लाइफ में भी, सिस्टम में भी, और एज ए गुड सिटीजन ऑफ दिस स्टेट हम ये सारा अडॉप्ट करके, इस डिसिप्लिन को अडॉप्ट करके हम अच्छे शहरी होने का सबूत दे सकते हैं। श्रीनगर में इन जदीद बस स्टॉप्स की तामीर अवामी जिंदगी को मजीद आसान और नक्लो हमल के निज़ाम को मौसर बनाने की तरफ एक अहम कदम है और इस मंसूबे की तकमील के बाद शहरियों को सफर में दरपेश मुश्किलात में नुमायां कमी देखने को मिलेगी। पुलवामा के हुनरमंदों के लिए विश्वकर्मा स्कीम एक नए उजाले की नवीद लेकर आई है। ये स्कीम न सिर्फ कदीम हुनर को नया रंग दे रही है, बल्कि रोजगार के मौके को बहुत वुसअत दे रही है। आइए जानते हैं कि कारीगर इस स्कीम से किस तरह से मुस्तफीद हो रहे हैं। पुलवामा के हुनरमंदों और कारीगरों के लिए विश्वकर्मा स्कीम एक बड़ी तब्दीली का सबब बन रही है। इस स्कीम का मकसद कारीगरों को महारत बढ़ाने की तरबियत फराहम करना और उनकी मुआशी हालत को मजबूत बनाना है। विश्वकर्मा स्कीम के तहत कारीगरों को खसूसी तरबियत दी जा रही है, जिसमें जदीद और रिवायती तकनीकों पर तवज्जो भी शामिल है। इस स्कीम के जरिए कारीगर न सिर्फ अपना हुनर बेहतर बना रहे हैं, बल्कि नई मार्केटों तक रसाई हासिल कर रहे हैं। इस स्कीम में मुझे ऐसा ये फायदा मिला है कि जो इसका टूल किट आता है, टूल किट जैसे अगर मैं मार्केट की बात करूं तो मार्केट में मुझे आता है कम से कम 30-35 हज़ार का वो टूल किट, तो मुझे वो गवर्नमेंट निःशुल्क में देती है, बिल्कुल फ्री देती है, तो बिल्कुल मैं अपना रोजगार चला सकता हूं इसके साथ। जहां तक आज की डेट में बात करूं तो आज हमारा बिल्कुल अपडेट है, ऐसा कुछ है ही नहीं कि पहले जो जैसे जोल होते थे ऐसा है ही नहीं, आज बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है सर। तो ट्रांसपेरेंसी की वजह से हम कोई भी इसमें आराम से अप्लाई कर लेता है।
مجھے یہاں سے 4-5 کلومیٹر یہ سینٹر دور پڑتا ہے، تو مجھے یہاں سے ہی مطلب اس کے فیئر کے پیسے ملتے ہیں. جن دنوں کے مطلب میں آؤں جاؤں تو اس کا پیسہ آتے ہیں اکاؤنٹ میں سیدھے میرے پاس. وشوکرما اسکیم کے بارے میں یہ میں بول سکتا ہوں کہ ایز اے یوتھ میں ایک پڑھا لکھا یوتھ ہوں، اور میں نے سمجھا کہ بہتر یہی ہوگا کہ وشوکرما میں اپلائی کرے. ایز اے کارپینٹر میں نے اس میں اپلائی کیا تھا، تو بہت سارے اس میں نے بینیفٹس سنے ہیں. سب سے جو بڑا اس کا بینیفٹ ہے، اس میں ہمیں ایک ریکگنائزڈ سرٹیفکیٹ پرووائڈ کرتی ہے وشوکرما اسکیم. تو اس کے تحت NPSS جو ڈانگر پورہ ہے وہاں سے مجھے کال آ گئی ہے کہ آپ کو ٹریننگ ہے. تو ٹریننگ کے دوران ہمیں ایڈوانس میں ٹول کٹ ملا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں 1000 روپیز ایز اے فیئر ملا ہے. اس کے بعد ہمیں آفٹر گیٹنگ کٹ اس کے بعد ہمیں 3000 روپیہ اور ملیں گے. تو اس کے بہت سارے فائدے ہیں، اور سب سے جو بڑا اس کا فائدہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ ہمیں جو سرٹیفکیٹ ملتی ہے، اس سرٹیفکیٹ کے ذریعے سے ہم آگے اپنا فیوچر اور ڈیولپ کر سکتے ہیں، اپنا کوئی سیٹ اپ بزنس کر سکتے ہیں، اسپیشلی کارپینٹری کے بارے میں. تربیت دہندہ بابا رحمان خان نے بتایا کہ وشوکرما اسکیم کاریگروں کو آگے بڑھنے کے لیے ایک نئی سمت دے رہی ہے، جس سے ان کے ہنر کو ایک نئی پہچان مل رہی ہے. یہ PM وشوکرما اسکیم گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے امپلیمنٹ کی جا رہی ہے آرٹزنوں کے لیے. سر اس میں کیا سب سے بڑی بات ہے کہ اس میں جو اب تک ایک طبقہ تھا آرٹزنز کا، وہ اس پہ دھیان دیا گیا ہے، جو غریب فیملی سے میکسیمم بلانگ کرتے ہیں، تو اس پہ دھیان دیا گیا ہے. اس میں کیا ہے سر، سمپل پروسیجر ہے. اس میں رجسٹریشن CSC کے پاس کرنا پڑتی ہے. تو CSC کے بعد جب رجسٹریشن ہوتی ہے اس کے اپنے ٹریڈ میں جس میں وہ کام کرتا ہے، اس کے بعد اس کو ایک ویریفیکیشن ہو جائے گی گورنمنٹ کی طرف سے. پھر وہ ٹریننگ میں آ جائے گا، 7 دن کے لیے ٹریننگ اس کی ہوگی. اس ٹریننگ کے بعد اس کو 15,000 کا ٹول کٹ ملے گا، 4,000 کا DBT ملے گا. تو گورنمنٹ کی طرف سے یہ ڈائریکٹ DBT موڈ میں ہوتا ہے. یعنی ایک تو گورنمنٹ رجسٹریشن پورٹل پہ ان کی ہے، بیچ میں کوئی نہیں ہے، ان کو ڈائریکٹ اپنے اکاؤنٹ میں ملے گا، ڈائریکٹ ان پہ گھر پہ ٹول پہنچے گا، اور بیچ میں کہیں پہ کوئی کسی کو نہیں رکھا گیا ہے. تو سمپل پروسیجر ہے سر. اس میں پلوامہ میں یہی ہے کہ اب تک لگ بھگ 10,000 کے قریب کینڈیڈیٹس کو رجسٹر کیا گیا ہے. 9,000 ٹریننگ کمپلیٹ ہو گئی ہے، ان کو DBT مل گیا ہے، ان کے ڈائریکٹ اکاؤنٹ میں DBT موڈ میں پیسے ڈالے گئے ہیں. ٹول کٹ ان کے گھر پہ پہنچ رہا ہے پوسٹ آفس کے ذریعے. تو یہ اچھی طریقے سے یہاں پہ امپلیمنٹ ہے. غریب جن کو ابھی تک ان کو ایک رجسٹریشن کارڈ بھی نہیں ملتا، اپنے کسب کا کوئی کارڈ بھی نہیں تھا ان کے پاس، ان کو گورنمنٹ اس اسکیم کے تحت سرٹیفائیڈ کرتا ہے، ایک سند ملتی ہے ان کو جس کسب میں وہ ماہر ہے. وشوکرما اسکیم نے پلوامہ کے ہنرمندوں کے لیے ترقی کے نئے دروازے کھول دیے ہیں. یہ اسکیم ان کے ہنر میں نکھار لانے کے ساتھ ساتھ ان کے لیے روزگار کی بہتر راہیں بھی ہموار کر رہی ہے. ممی کی چھٹکی، ڈیڈی کی گڑیا، دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں. ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ، ہمیشہ فریش. اس گھر کی بیٹیاں. نئی واشنگ مشین. اچھا کیا ہوا؟ ارے شاپنگ پہ 2000 کا کیش بیک ملا ہے، بس QR کوڈ سکین کرنا ہے. اچھی دھلائی ہوگی ہے نا؟ بینک اکاؤنٹ کی. پیسے لیتے وقت QR کوڈ سکین، پن یا OTP کی ضرورت نہیں ہوتی. ان کے صرف پیمنٹ کے لیے ضرورت پڑتی ہے. اسی لیے نامعلوم کوڈ یا لنک سے چوکنے رہیے اور نقصان سے بچ گئے. دھلائی سے یہ نئی دھلائی. RBI کہتا ہے جانکار بنیے، چوکنے رہیے. پڑھتا ہے، کھیلتا ہے، جھولتا اچھلتا ہے، دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر رہتا ہے. آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا، امول دودھ پیتا ہے انڈیا. خواتین کا حوصلہ اور محنت اگر راستہ دکھائے تو دیہات بھی خوشحالی کا نمونہ بن سکتے ہیں. ترال کے دور افتادہ گاؤں بسمنی میں گجر برادری کی 2 بہنوں نے اپنے لیے خود کفالت کی راہ ہموار کر کے پورے علاقے کے لیے ایک مثال قائم کر دی ہے. دودھ پروسیسنگ یونٹ اور دیسی دوا کے ذریعے یہ بہنیں کس طرح کامیابی کی کہانی لکھ رہی ہیں، جانتے ہیں اس رپورٹ میں. ترال کے گاؤں بسمنی کی رہائشی 2 بہنوں روبینہ اختر اور کلثومہ اختر نے نیشنل رورل لائیولیہوڈ مشن کی مدد سے ایک دودھ پروسیسنگ یونٹ قائم کیا ہے.
جس سے پورے علاقے میں خوشحالی کی لہر دوڑی ہے۔ اس یونٹ کی بدولت نہ صرف معیاری دودھ کی فراہمی ممکن ہو رہی ہے بلکہ مقامی نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع بھی پیدا ہو رہے ہیں۔ روبینہ اختر کا کہنا ہے کہ ان کی جدوجہد کا آغاز NRLM یعنی نیشنل رورل لائیولیہوڈ مشن کے بارے میں جاننے کے بعد ہوا۔ وہ کہتی ہیں کہ مشن کی جانب سے مکمل رہنمائی اور مدد ملنے سے ان کا خواب حقیقت میں تبدیل ہو رہا ہے اور یوں وہ آج خود کفیل ہو کر دوسرے لوگوں کو بھی روزگار فراہم کر رہے ہیں۔ 2023 میں نے اس پہ اپلائی کیا تو 2024 میں مجھے یہ ملی اور میں نے 2024 اپریل سے اپنا کام سٹارٹ کیا ہے۔ آج 8واں مہینہ چل رہا ہے مجھے یہ کام کرتے ہوئے، تو اگر میں ان 8 مہینوں میں دیکھوں تو میں نے بہت اچھا خاصا لاگ اٹھایا اس میں۔ پہلے میں خود ہی کام کر رہی تھی، اب میرے ساتھ میری بہن بھی انوالو ہے، میرے ساتھ میری مما بھی انوالو ہے، پاپا بھی میرے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ ہم گھر کے 4 فیملی ممبر ہیں اس ٹائم اور ہم چاروں ہی اس یونٹ پہ اب کام کر رہے ہیں، تو مجھے بہت اچھا خاصا لاگ ملا ہے اس میں۔ پہلے ہم خالی اس میں دودھ ہی بیچتے تھے، پھر تھوڑا تھوڑا آگے گئی میں، پھر میں نے دہی بنانا شروع کیا، پھر میں نے گھی بنانا شروع کیا، مکھن بنانا شروع کیا۔ آج میں نے ایک اور اس میں ایڈ کیا ہے، ایک ویلیو ایڈیشن کی ہے جس کو پنجیری بولتے ہیں۔ وہ پنجیری کس کام آتی ہے؟ جو ہماری مائیں بہنیں ہوتی ہیں جن کی فرسٹ ٹائم ڈیلیوری ہو یا دوسرا بچہ جو بھی ہو، تو یا پریگننٹ ہماری کوئی بھی یا اس کے بغیر بھی کوئی ویکنس ہوتی ہے یا سردیوں میں ہمیں بہت زیادہ ٹھنڈ لگتی ہے، میں نے ایک ایسی چیز بنائی ہے جو ہم کھائیں گے اور ہمیں اس سے بہت اچھا خاصا فائدہ ملے گا۔ میں جو ہمارے بے روزگار نوجوان ہیں، میں ان کو خاص کر جو ہماری لڑکیاں ہیں گھر میں بیٹھ کے، آج کل دیکھو کہ بہت ساری بے روزگاری کی وجہ سے بہت سارے لوگ ہیں جو سوسائڈ کرنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں جب پیسہ نہیں ہوتا ہے پاس میں۔ میں ساری جو ہماری خاص کر بہنیں ہیں، میں ان کو یہ بات بولوں گی کہ میں بہت فار فلنگ ایریا میں رہ کے اگر میں اتنا کچھ کر سکتی ہوں تو وہ بھی کر سکتی ہیں، تو میں ان کو یہی میسج دوں گی وہ اپنے گھروں سے باہر نکلیں۔ آج کل گورنمنٹ نے ہمارے لیے بہت ساری اسکیمز رکھی ہیں اور ہر ڈپارٹمنٹ کے پاس جائیں اور اپنے آپ کو انڈیپینڈنٹ بنا سکتے ہیں۔ دودھ پروسیسنگ یونٹ کے ساتھ ساتھ دونوں بہنوں نے دیسی دوا بھی تیار کی ہے جو جوڑوں کے درد کے علاج میں مؤثر ثابت ہو رہی ہے۔ خشک میوہ جات کے خاص آمیزش سے بنائی گئی یہ دوا مقامی سطح پر کافی مقبول ہو چکی ہے اور کاروباری کامیابی کے اعتبار سے خاصی ثمرآور ثابت ہو رہی ہے۔ ضلع پلوامہ کے نیشنل رورل لائیولیہوڈ مشن مینیجر اویس قرنی کا ماننا ہے کہ یہ منصوبہ نوجوانوں، خاص طور پر خواتین کی حوصلہ افزائی کے لیے ایک مثال ہے۔ حکومت کا مقصد ہی یہ ہے کہ خواتین کو خود کفیل بنا کر پورے سماج کی ترقی کو یقینی بنایا جائے۔ ہمارے پاس 3653 SHGs ہے جو ہمارے ڈسٹرکٹ میں ابھی کام کر رہے ہیں۔ تو اس کے بعد کیا ہے کہ جب ہم سوشل موبلائزیشن کرتے ہیں، یہ سوشل موبلائزیشن کے لیے ہم ایک ٹیم بھیجتے ہیں گھر گھر، جو لوگوں کو سمجھاتے ہیں، ان کو اویئر کرتے ہیں کہ آپ SHG سیلف ہیلپ گروپ میں جڑے، آپ اپنی مدد آپ کیجئے۔ اس کے بعد آپ کو یہاں پہ سپورٹ ملتا ہے۔ یہ ایک پلیٹ فارم ہے جہاں پہ آپ کو ہر کسی قسم کی ٹریننگ دی جاتی ہے۔ روبینہ کو ٹریننگ بھی ملی ہے، اس کے بعد اس نے اپنا یونٹ اسٹیبلش بھی کیا ہے۔ یہ ہے ہی جب کوئی انٹرپرینور یا کوئی بزنس کرے گا تو وہ کیونکہ گورنمنٹ کا یہ جو ہے سپورٹ ہی ہے ہر ایک کو سیلف امپلائمنٹ میں، کیونکہ نوکری نہیں مل سکتی ہے ہر ایک کو، تو اس کو بھی سپورٹ ملا ہے۔ اب وہ جاب سیکر سے جاب پرووائڈر بن گئی ہے، تو اپنے ساتھ ساتھ اس نے اور بھی ممبرز کو وہاں پہ ایڈ کیا ہے، ان کا بھی روزگار وہاں پہ ان کو بھی روزگار مل رہا ہے۔ اس کے بعد مارکیٹنگ میں بھی ہم سپورٹ کرتے ہیں ان کو، ایگزیبیشنز لگتے ہیں، ہمارا اپنا یہ ہے امید ہاٹ ہے سری نگر میں، یا ڈسٹرکٹ لیول پہ بھی ہم نے کچھ دکانیں لی ہوئی ہے، وہاں پہ ان کے پروڈکٹس رہتے ہیں، ان کی مارکیٹنگ میں پورا سپورٹ ہے۔ ساتھ ساتھ جو باقی اسٹیٹس میں سارس کے نام پہ ایک فیئر لگتا ہے، ہر ایک اسٹیٹ میں ہر سال میں لگتا ہے، وہاں پہ جا کے بھی یہ پارٹیسپیٹ کر کے اپنے پروڈکٹس شوکیس کرتے ہیں وہاں پہ، اور ان کی اچھی خاصی انکم جنریٹ ہوتی ہے۔ روبینہ اور کلثومہ کی کامیابی یہ ثابت کرتی ہے کہ محنت اور سرکار کی مدد کے ساتھ کسی بھی چیلنج کو موقع میں بدلا جا سکتا ہے۔ جموں کشمیر حکومت نے کاشتکاری کے فروغ کے لیے ایک بڑا قدم اٹھایا ہے۔ ہالسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت کسانوں کو سبزیوں اور ایگزوٹک ویجیٹیبلز کی کاشت کے لیے ہائی ٹیک پروٹیکٹڈ کلٹیویشن کی سہولیات فراہم کی جا رہی ہے۔
اس کا مقصد سردیوں کے دوران بھی زرعی سرگرمیوں کو ممکن بنانا ہے تاکہ کسانوں کی آمدنی کو دوگنا کیا جا سکے۔ آئیے جانتے ہیں مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ جموں کشمیر میں کاشتکاری کو فروغ دینے کے لیے حکومت نے ہولسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پروگرام کا آغاز کیا ہے جو 2023-24 میں شروع ہوا۔ 5 سالہ منصوبے کا مقصد وزیر اعظم کے کسانوں کی آمدنی دوگنا کرنے کے خواب کو حقیقت بنانا ہے۔ پروگرام کے تحت 29 منصوبے شامل ہیں، جن میں سے ایک اہم منصوبہ سبزیوں اور ایگزوٹک ویجیٹیبلز کی ہائی ٹیک پالی ہاؤسز میں کاشت کو یقینی بنانا ہے۔ کسانوں کو پالی ہاؤسز کی تعمیر پر 95% سبسڈی دی جا رہی ہے۔ تحصیل ترہگام میں اب تک 12 ہائی کاسٹ اور 14 لو کاسٹ پالی ہاؤسز تعمیر ہو چکے ہیں، جو سردیوں میں بھی سبزیوں کی پیداوار اور بیج کی پنیری کی تیاری میں مددگار ثابت ہو رہے ہیں۔ علاقے کے ایک کسان ریاض احمد شیخ نے اس منصوبے کو امید کی کرن قرار دیا ہے، جس سے ان کی آمدنی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اس کراپ میں ہمیں لگتا ہے بہت اچھا فائدہ ملے گا۔ تو ہم نے جب کچھ سال پہلے وہ پچھلے سال HADP کا سنا تھا، ہم نے HADP میں اس وقت رجسٹریشن کی تھی، تو رجسٹریشن کر کے تو پھر کچھ ٹائم بعد ہمیں کال آئی ہے آپ کا ہائی ٹیک سینکشن ہوا ہے، اس کے بعد یہ کام شروع کیا۔ لیکن اس میں میرا بھی دل کرتا ہے، میں آلریڈی 30-35 کنال زمین ہے ہمیں، آلریڈی ہمیں اس میں لگ رہا ہے اس میں پروفٹ بہت اچھا ہوگا، اور یہ ہم شکر گزار ہے سینٹرل گورنمنٹ کا جس نے یہ سکیم HADP کی سکیم نکالی ہے اور فارمر کو ڈائریکٹ فائدہ پہنچ رہا ہے، اور ہم خوش ہیں اس کام میں، سارے فارمر ہم کو خوش ہیں اس کام میں، اور میرے ساتھ کچھ فارمر اور بھی ہے جو یہاں پر کام کر رہے ہیں، اور جو میری مدد 3-4 آدمی ہم ہیں جو یہاں پر کام کر رہے ہیں۔ اس سے ہمیں بہت فائدہ پہنچا اور کوآپریٹ کیا ہے یہاں کے جو آفیسران ہیں۔ SDAO آفس ترہگام میں تکنیکی آفیسر کامران احمد خان کا ماننا ہے کہ اس منصوبے سے حکومت کسانوں کو جدید سہولیات فراہم کر رہی ہے تاکہ وہ جدید طریقے اپنا کر اپنی پیداوار میں اضافہ کر سکیں۔ ہائی ٹیک ہے ہمارا ایکچولی ایک اسکیم ہے ہولسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پروگرام جو 2023 میں لانچ کی گئی تھی UT گورنمنٹ کی طرف سے۔ تو اس میں ایک پروجیکٹ ہے جس میں پروٹیکٹڈ کلٹیویشن کے لیے پروجیکٹ بنایا گیا تھا کہ تاکہ لوگ جب آف سیزن ہو، کیونکہ ہمارا جو کشمیر کا کلائمیٹ ایسا ہے کہ اس میں ہم کچھ ہی مہینے جو ہے سبزیوں کی کاشت کر سکتے ہیں یا پنیری یا سیڈلنگز بنا سکتے ہیں، تو ان چیزوں کی وجہ سے ہم باقی ریاستوں سے کچھ وجہ سے لیگ کر جاتے ہیں، اور ہمارے فارمرز کی جو انکم ہے وہ وہاں اس لیول پہ نہیں پہنچ پاتی جو ہمارے آنریبل پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ ہماری فارم کی انکم ڈبل ہونی چاہیے۔ تو ان چیزوں کو مد نظر رکھ کے اس پروجیکٹ کو بنایا گیا تاکہ ایک جو فارمرز ہیں وہ آف سیزن میں بھی ویجیٹیبل کی کلٹیویشن بھی کر سکیں، اور ساتھ ہی ساتھ سیڈلنگز بھی وہ تیار کر سکیں جو نارمل سیزن ہے، جو ٹائم جو ہم باہر تیار کرتے ہیں اس سے پہلے کر سکتے ہیں، تاکہ ان کو رینومریٹو پرائسز آئے، اچھے پرائس آئیں، اور ان کے یہ جو کلٹیویشن کرنے سے ایک تو ہمارے پاس فریش ویجیٹیبل بھی مہیا رہے سال کے سال، ساتھ ہی ساتھ ان کو جو ہے انکم راؤنڈ دا ایئر جنریٹ ہو سکے۔ یہ مین مقصد ہے HADP کا۔ اس میں سارا جو کنٹرول ہے جو آپ دیکھ بھی رہے ہیں یہاں پر، سارا کنٹرول ہیٹنگ سے لے کر کولنگ ایک فارمر خود کر سکتا ہے۔ جو بھی اس کو کلائمیٹک ریکوائرمنٹس ہوں گی جو ویجیٹیبل کو گرو کرنے کے لیے چاہیے ہوں گی، وہ خود سے کنٹرول کر سکتا ہے۔ یہاں پر اس کو باہر کے جو موسم سے اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ SDAO ترہگام سجاد احمد ملک اس منصوبے کو علاقے کی معیشت کے لیے انقلابی قدم قرار دے رہے ہیں۔ یہ سب سے بڑا ہائی ٹیک ہے 500 اسکوائر میٹر کا، پہلا سب ڈویژن میں پہلا یہ ہے ہائی ٹیک ہے۔ ہم نے 2 اور بنائے ہیں، 500 کا ایک ہے اور 250 کا ایک بنایا ہے ترہگام زون میں، اور بنایا ہے اس میں گوشی زون میں۔ تو 4 ہم نے اس سال بنائے ہیں لو ٹیک۔ ایگریکلچر کو بوسٹ کرنا، لوگوں کو صاف شفاف سبزیوں کا پنیری ہے یا کسی اور چیز کی پنیری ہے وہ ہم اس کو لوگوں کو پہنچائیں وقت سے پہلے۔ ہمیں یہ جنوری میں پنیری تیار ہو جائے گی، پھر وہ ہم فروری اور مارچ میں آگے جا کر لگائیں گے زمینوں میں، تاکہ مارچ اور اپریل میں ہماری پنیری یہاں جو ہے سبزیاں وغیرہ تیار ہو جائیں۔ یہ منصوبہ کاشتکاری کے جدید نظام کے ساتھ سردیوں میں روزگار کے مواقع فراہم کرنے میں مؤثر ثابت ہو رہا ہے اور کشمیر کے کسانوں کے لیے ترقی کی نئی راہیں کھول رہا ہے۔
नाज़रीन, जैसे ही वादी कश्मीर में सर्दियों की आमद होती है, यहाँ के रिवायती खुश्क सब्जियों की मांग में जबरदस्त इजाफा देखा जाता है। इन सब्जियों को मुकामी तौर पर होक्सून के नाम से जाना जाता है, जो सदियों से कश्मीरी खानों का लाजमी हिस्सा बनती चली आ रही है। इस हवाले से पेश है एक रिपोर्ट। कश्मीर में सर्दियों की सख्त लहर चिले कलान 21 दिसंबर से शुरू होकर 40 दिन तक जारी रहता है। इस दौरान वादी के लोग रवायती होक्सून यानी खुश्क सब्जियों का जखीरा करके सर्दियों का मुकाबला करते हैं। मकामी मंडियों में खुश्क टमाटर, रुआंगन हच, लौकी, अलहच, सेब के टुकड़े, चूंट हच, शलजम के टुकड़े, गोगज हच, नदरू, नदर हच, सुखाई हुई मछली, हुच गाड़, बैंगन, वांगन हच और खुश्क पालक, हुच पालक जैसी सब्जियों की खरीदारी में खासा इजाफा देखा जाता है। कश्मीर में इस तरह की सब्जियों का रिवाज और इस्तेमाल कदीम जमाने से चला आ रहा है और माहिरीन इसे यहाँ की सूरत हाल और मौसमी हालात के एतबार से अहम ईजाद करार देते हैं। कशीर तो वंद यम ज चीज लाजमी मलजूम आस रूदमुत यन पे कशीर बारसस आमुत ये वंद अन रतन रोजान बह वन पन्ने लॉकचार्ज तुम 50-60 वरी ब्रूठिम कत ये शीन पेवान 4 फुट 5 फुट 3 फुट 2 फुट मगर सह रोजान बराबर अगर नवंबरस मज त शीन पेवान सह बराबर रोजान मार्चस तान तथ वजह सर्दी कोठिश लगान अत शस्तर बनान लिहाजा वत तिमन दोहन महदूद अत मज ये हुनरमंद लुक दस्तकार लुक आर्टिजन लुक यम ज्यादा दफ्तरन तो पफ्तरन हिंद कायल कहें यम गरन मज स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज ये पन्न पन्न गरन मज कारखान यम बार दित थवान सोरे गरन मज बुनियादी तौर होक्सिन हन थमुज ये सेप्टेम्बर 15 पे अक्टूबरस ताम बराबर होखनोमुत पशन पे सानियों माजो कोरियो कशरो खोतूनो सह होखवित थोमुत पत परेशानी कह रोजान हाक पालक मीट अल वांगन रुवांगन गोगज आर गोगज पतर गोगज मस बुम यह जन पम्पोशन नल तल पम्बच खसान सु नल तथ वन बुम बुम तो हगाड़ रनान तथ वंदस मज आज बुम तिमन निश घास अगर वुचन आज गर सह होखवित थवान गुछ कर तम पतन बे वपल हाक पम्ब हाक नदर निक निक गुरन तिम गाड़ यम होखवान रज हगाड़ पच हगाड़ बे ٲलवٕ थवान दाल थवान ये गरन मज स्टाक थवान करित अम पत कहन परेशानी बे गरन मज चौचि हन पन करान नबर मजबूरी नेरनु क्या वत तन बे फुटवाद शीन वक्त जरूरत यम चीज रवायती तम रचरावन पन कल्चर रचरावन। ज़ैनाकदल श्रीनगर के एक दुकानदार मुश्ताक अहमद का कहना है चिले कलान की आमद पर लोग बड़ी मिकदार में खुश्क सब्जियों के स्टॉल्स का रुख करते हैं ताकि घर में रवायती जायकों का लुत्फ उठा सकें। ब्रोट वंद वारिया गोब शीन पेवान काफी पतर लुक थवान ये गर मज स्टाक सारी होक्स पे यह शीन ज्यादा नबर पेवान नेरन सब्जी छाड़ने न आसानी मार्केटस मज पे कर यम इस्तेमाल यह सेहत खतर यह मुफीद नजलो जुकाम चास अम पोरान लुक कर प्रेफर खेनस मज वंदस मज यह रोजान 2-3 रेतन नवंबर दिसंबर जनवरी बस तान अम पे गर्मी ततान पे गि ब्रेक अत मज अलहट हंद वांगन गोगजार मछ मीट यम आइटम नेरान आज हकन तरीक वारिया असल यम माज बेन हकनावान तम हकनावान वारिया कि यह अलर्ट मान तो ब्रोट यह साफ तथ लाव आज बिल्कुल साफ क्लियर जन से मुन कड़म बाग मज तो ये थम हकनावन तरीक सही यह गामन मज माज बेन हकनावान पे वातान अस तान
करान डिस्ट्रिक्ट खरीदार मज निवान। ये खुश्क सब्जियां न सिर्फ सर्दियों में ग़िज़ाई ज़रूरत पूरा करती हैं बल्कि कश्मीरी तहजीब और रवायात को भी जिंदा रखती हैं। तो नाजरीन, इसके साथ ही न्यूज़ मैगजीन का आज का शुमारा भी इख्तिताम को पहुंचता है। हमें अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।